بڑے ہو کے استقبال کیجئے اپنے معزز مہمانوں کا جو داتا کی نگری لاہور سے تشریف لائے ہیں مجاہد اہل سنت کی پہچان اہل سنت کی جان اور اس پران ساری کے باوجود بھی داتا کی نگری لاہور سے چل کر شہباز شریف کی ستی پر آپ حاضر ہوئے میری ولایت جناب قبلہ عزت معاف جناب علامہ قاری زوار بہادر صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت میں جس مرد قلندر کو دعوت کی خطاب دینے لگا ہوں نہ کبھی وہ جھکا ہے نہ کبھی بکا ہے ہر پلیٹ فارم پر اپنے عقیدے کی حفاظت کی بات کی ہے اہل سنت و جماعت کی ترجمانی کی ہے اہل سنت و جماعت کے اور صحیح العقیدہ فکر رضا کے حقیقی ترجمان جناب عزت معاف قبلہ محترم واجب التعظیم و تقریم اور جن ہستیوں کے ساتھ آپ نے کام کیا شاہ احمد درانی رحمت اللہ علیہ مجاہد ملت علامہ عبدالستار نیازی خان صاحب رحمت اللہ علیہ الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأوليائه أمته وعلماء ملته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه مل کے بواد بلند پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب
حبیب اللہ الہی جس میں جب تک میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے آمین کہنے سب اونچی آواز سے دعا ہے دعا کے لیے حاضر ہوئے ہیں اللہ کریم آپ سب کی ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے الہی جس میں جب تک میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ رہے سلامت میرا ایمان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے حمد و صلاۃ کے بعد میری انتہائی خوش قسمتی اور بہت بڑی سعادت ہے کہ آج خواجہ خواجگان خواجہ غلام حسن نقشبندی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں حاضری کا شرف نصیب ہو رہا ہے میں اس پہ حضرت صاحبزادہ افتخار الحسن صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے خدیر کو حکم فرمایا اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں اسٹیج پر میرے دائیں بائیں علماء کرام اور مشائخ اعظام جلوہ گر ہیں اور آپ الحمدللہ گزشتہ روز سے علماء کرام کے بڑے جاندار عالمانہ فاضلانہ محققانہ خطابات سماعت فرما رہے ہیں میں جمعیت علماء پاکستان حضرت مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کا ایک ادنا سا خادم زندگی کے زیادہ سال انہی کے ساتھ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جد و جہد میں گزرے اور اس کام کے لیے اگر کسی عرس شریف میں موقع ملا تو وہاں بھی پیغام دیا میلاد شریف میں موقع ملا تو وہاں بھی اہل سنت کو پیغام دیا دعا کریں کہ اللہ کریم ہماری یہ کوشش جد و جہد قبول فرما لے اب کوشش کرنا آپ کا اور میرا کام ہے قبولیت مالک کے ہاتھ میں ہے وہ جب چاہے گا انشاءاللہ العزیز پاکستان سے سیکولرزم لبرلزم اور ماڈرنزم کے بادل چھٹ جائیں گے اور اللہ اس ملک کو کملی والے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک نظام عطا فرمائے گا جو آیات میں نے تلاوت کی ہیں 28 سپارہ سورہ صف یہ سورہ صف کی 4 آیات مبارکہ تلاوت کی پہلی آیت مبارک میں شاہ فرمایا کہ کافر اللہ کے نور کو پھونکوں سے بجھانا چاہتے ہیں اور اللہ اپنے نور کو مکمل فرما کے رہے گا خواہ کافروں کو برا لگے یہ آپ سن رہے ہیں علماء کرام سے مدت ہوئی سن رہے ہیں آیت نازل تو ہوئی 1450 سال پہلے لیکن آج جب میں اپنے ارد گرد کا منظر دیکھتا ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے آج ہی نازل ہوئی آج بھی کفار کی پوری کوشش ہے کسی طرح
اسلام کو دنیا سے ملیا میٹ کر دیں اسلام کو ختم کر دیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا جو ہیں ان کا نام و نشان مٹا دیں امریکہ بھی پورا زور لگا رہا ہے اسرائیل بھی بھارت بھی اور جتنے امریکہ کے اتحادی ہیں وہ بھی تو میں ویسے آپ سے سوال کرتا ہوں کہ کیا کافر یہود و نصارا اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو جائیں گے بولیں تو صحیح ایک طرف ساری خدائی کا مالک خدا ہے اور اس کا پسندیدہ دین جو اس نے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما کے بھیجا جس کے لیے ارشاد فرمایا اليوم اقملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا ہم نے اسلام کو پسند فرما لیا کملی والے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند فرمایا اور ان کو دین اسلام کے ساتھ بھیجا مکے کے کافر ابو جال ابو لاب عتبہ شیبہ امیہ اور ان کے سارے سردار انہوں نے پورا زور لگایا کہ کسی طرح اسلام کو ختم کر دیں کامیاب ہوئے اونچی بولیں ذرا یہ امریکہ بھارت اسرائیل کامیاب ہو جائیں گے